أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس خاص ویڈیو میں بات کریں گے خواب کے اندر دانت دیکھنے دانت ٹوٹنے دانت گرتنے کے حوالے سے خواب کے اندر اپنے دانت گرتے دیکھنا عمر کے لمبا ہونے پر دلالت کرتا ہے راحت حاصل ہونے کی دلیل ہے ہم نشینوں میں ترقی پانے پر دلالت کرتا ہے خواب کے اندر اپنے دانت اکھیڑنا مال بے حساب جمع کرنے پر دلالت کرتا ہے عزیز و اقارب سے قطع رحمی کرنے پر دلالت کرتا ہے خواب کے اندر سامنے کے دانت گرتے دیکھنا فرزند یا پھر کسی عزیز کے فوت ہو جانے کی اطلاع پانے پر دلالت کرتا ہے خواب کے اندر اپنے دانت سیاہ دیکھنا کالے رنگ کے دیکھنا دنیا سے جانے پر دلالت کرتا ہے بیماری بے شمار آنے کی دلیل ہے لوگوں سے نفرت ہو جانے کی طرف اشارہ ہے خواب اپنے سونے کے دیکھنا مال کے برباد ہونے کی دلیل ہے تکلیف اٹھانے پر دلالت کرتا ہے یہ خواب بیمار ہونے کی علامت ہے یا پھر باعث ندامت ہے ناظرین و سامعین امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ